پاک تیرے خدائے دو جہاں مولائے کائنات حضرت علی کے مطابق سرکم مطمع جناب سیدہ حاضر جلدہ حضرت علی کے پاس مطمع سلام سلام روح جلدہ امام ہے سبحانہ لگے روح جلدہ سبحانہ امام ہے سبحانہ روح جلدہ امام ہے سبحانہ لگے سجدہ سبحانہ کسی وجہ سے
برابر حاضری کا ارادہ رکھتے ہیں، بڑی تمام رات کے پیروں کو جب کے ووٹ سے ان تمام کو اپنے حقوں میں صحت و سلامت کے ساتھ میں طلب کروائی تھی، بڑی تمام سید و باپ ہے اس کو صحت کامل عطا فرمائیے، بڑی تمام اس کی بیماری کو دفاع فرمائیے، بڑی تمام ہماری قوم میں جو بھی بیمار ہیں اس ماہ مبارک سے بدلے سے بار ماہ مقبول سے شفائے کامل معاف کر کے عطا فرمائیے، بڑی تمام تمام مشکلوں کو آسان فرمائیے، جتنے بھی آپ کے چاہنے والے ہیں جو لوگ بھی آپ کے نام سے آپ کے دربار کی آپ کے لوگوں کی عظمت و خدمت کرتے ہیں ان سب کو خیر و برکت سے دربار فرمائیے، سب کی خوشی خوشائی فرمائیے، سب کا خوشی غریبوں کے سہارے خواجہ تیری زیارت کے صدقے میرے پیارے خواجہ، دیکھ لو ایک نظر خواجہ عثمان کی قسم اپنے برسوں کے لیے کٹ کے گزارے خواجہ، اس توقع کہ تقدیر یہاں رکھتی ہے جمع ہو جاتے ہیں تقدیر کے مارے خواجہ، کئی نواز نائے کا فرمائیے، یا مئی آمد حسن کی گھر کے لیے، یا مئی حضرت خاتون قیامت کے لیے، یا مئی ہے در و سفر کی ہدایت کے لیے، یا مئی شفا و شفیر کی عظمت کے لیے، دل کے عطا کو ایک پھول بنا دو خواجہ، میری فریاد کو مقبول بنا دو خواجہ، مگر دعوے والا اسادہ صحیح بانے کہتے سارا باپ کے خواجہ عثمان حارونی مدد دنیا ہوئی نظیر کسی مدد دنیا ہوئی نظیر کسی مدد دنیا ہوئی نظیر کسی اے وصل اللہ وانا لا اے رب جلدینا محمد آرہی و آقابی مجیادی اے جلدی اس نئی لحبت آقا مرائی دین باب لا اے تاقیر رضا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوک سبھا چل رہا ہے، لوک سبھا چل رہا ہے،